हर साल की तरह इस साल भी रमज़ान का बरकत वाला महीना आने वाला है और हर साल की तरह हम लोग यही सोचते हैं कि इस साल हम ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पढ़ेंगे, क्योंकि पूरे साल तो हम ना जाने कितने गुनाह कर देते हैं। तो एक महीना जब हमें मिला है जिसमें कि हर एक हुर्फ़ का भी हमें बहुत ज़्यादा सवाब मिलता है, तो हम यही सोचते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें इस महीने में कर सकें। वो भी सवाब के काम हो गए, सदका हो गया या फिर कुरान हो गए, तस्बीह हो गई, नफ़िल हो गए, तहज्जुद हो गई और भी बहुत सारी चीज़ जो कि हम सोचते हैं कि रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें। लेकिन अब बात आती है कि सोचते तो हम हर साल हैं, क्या हम जो सोचते हैं वो कर पाते? नहीं कर पाते। स्टार्टिंग में हम कितनी सारी प्लानिंग करते हैं, लेकिन सारी प्लानिंग हमारी फ़ेल हो जाती है और हम कुछ भी नहीं कर पाते। बाज़ दफ़ा एक कुरान भी मुकम्मल करना इंसान से भारी हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है आखिर? तो आज की इस वीडियो में मैं 3 ऐसे पॉइंट बताने जा रही हूँ जिसको आज आपने अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लिया ना, तो इंशाअल्लाह ताला इस रमज़ान ना आप ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कर सकेंगे। लेकिन बात वही है, 3 रूटीन आपको फ़ॉलो करना पड़ेगा, तभी ये चीज़ पॉसिबल हो पाएगी। सबसे पहली चीज़ कि आखिर हम सोचते हर साल हैं लेकिन कर क्यों नहीं पाते? क्योंकि सोचने में और इरादे में फ़र्क होता है। सिर्फ़ हम सोच लेते हैं कि रमज़ान आ रहा है, इसमें हम ये चीज़ें करेंगे, लेकिन हम ना एक लिस्ट नहीं बनाते, एक रूटीन अपना सेट नहीं करते, जिसकी वजह से हम कब सो रहे हैं, कब उठ रहे हैं, कब इबादत कर रहे हैं, कब नहीं कर रहे हैं, कब बात कर रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों को ना हमारे पास कोई टाइम टेबल नहीं होता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारा एक दिन जाता है, हम सोचते हैं अभी तो बहुत दिन है, फिर 2 दिन भी ऐसा गुज़र जाता है, फिर 3, फिर हफ़्ता, फिर 2 हफ़्ते, फिर 15 दिन, फिर इस तरह से ना जो 1 महीना ही तो होता है इतनी जल्दी गुज़र जाता है और हम कुछ भी नहीं कर पाते। एक्स्ट्रा चीज़ें जो कुछ सोचा था ना, कुछ भी फ़ॉलो नहीं हो पाता है और हर साल की तरह ये रमज़ान भी निकल जाता है और अफ़सोस हो रहा होता है कि रमज़ान का 1 महीना मिला, क्या-क्या सोचा था ज़्यादा इबादत करेंगे, कुछ नहीं हो पाया। तो ऐसा इसीलिए होता है कि हम ना कोई टाइम टेबल नहीं बनाते। देखो, अफ़सोस की बात ये है कि हम ना हर चीज़ के लिए प्लानिंग करते हैं, लेकिन रमज़ान से पहले ना इंसान प्लानिंग नहीं करता है। अगर कर भी रहा हो तो खाने से और पहनने की प्लानिंग बहुत जल्दी करता है, लेकिन इबादत की प्लानिंग नहीं करता। जबकि रमज़ान का महीना ना एक अल्लाह की तरफ से तोहफ़ा है जिसमें कि नेकियां बटोर लो। जैसे कि यूँ समझ लो कि आसमान से बरस रही है, अब हमें बटोरना है ज़्यादा से ज़्यादा, तो वो वाला हिसाब होता है। लेकिन बटोरने का मतलब ये है ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें पढ़नी है, अल्लाह का ज़िक्र भी करेंगे तो उसमें भी बहुत सवाब है। पहला कलमा भी पढ़ रहे हैं, उसमें भी बहुत सवाब। उठते बैठते चलते फिरते दुरूद शरीफ या इस्तग़फ़ार कोई भी चीज़ हम पढ़ रहे हैं ना, जो कि छोटी सी तस्बीह क्यों ना हो, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा अल्लाह सवाब दे देता है। लेकिन वही चीज़ है ना कि हमें इन सब चीज़ों के लिए एक रूटीन सेट करने की ज़रूरत है, जिसकी वजह से हम ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कर सकें। अच्छा, सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि रमज़ान में अपना रूटीन ज़रूर से सेट करिए मेरी बहनों, क्योंकि मन की सोची हुई बात पे इंसान इतने फ़ोकस से अमल नहीं करता, लेकिन अगर आपने कहीं पे लिख करके अपना रूटीन सेट कर लिया है, तो दिमाग में रहती है कि मैंने क्या रूटीन बनाया है, मुझे क्या चीज़ करना है। लेकिन वही बात, अगर मन में सोचा हो कि इस रमज़ान हम बहुत कुछ करेंगे, तो फिर बहुत कुछ हो ही नहीं पाता है, कुछ भी नहीं हो पाता है। तो सबसे पहला कि रूटीन सेट करना है और सबसे पहले पॉइंट पे आपको जो चीज़ मेंशन करनी है, लिखनी है, वो ये इबादत का आपका टाइम और आपका इरादा आप कितना करना चाहते हैं। जैसे कि हर इंसान सोचता है ना, इस रमज़ान हमें 2 कुरान मुकम्मल करने हैं, 3 करने हैं। वैसे मैं बता दूँ, प्रेशर नहीं है, लेकिन हम सिर्फ़ और सिर्फ़ रमज़ान में इबादत सबसे ज़्यादा इसीलिए करते हैं क्योंकि हमारे गुनाह ज़्यादा हैं। ये महीना जो है नेकी बटोरने का, तो हम इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें पढ़ते हैं। लेकिन अगर कोई नहीं पढ़ पा रहा है रीज़न की वजह से, तो ऐसा किसी के ऊपर प्रेशर नहीं है। लेकिन 1 महीना हमें मिला है और पता नहीं अगला साल का मिले ना मिले, इसीलिए हम गुनाह ज़्यादा हैं तो हम नेकियां कमाते हैं और नेकियां कमाने का ये सबसे अच्छा मौका है जो अल्लाह की तरफ से हमें मिलता है। इसीलिए सारी औरतें जो ये सोचती हैं कि ये रमज़ान में हम 2 या 3 या 4 जितनी उसकी कैपेसिटी होती है हर इंसान की अपनी अपनी, उतना वो कर सकें। लेकिन एक तो मुकम्मल इंसान को करना ही चाहिए रमज़ान में, 1 महीने में पूरा, वो तो हर इंसान कर ही लेता है। लेकिन अगर ज़्यादा आप करना चाहें तो उसके लिए ना आपको एक टाइम टेबल बनाने की ज़रूरत होगी कि
جیسے کہ رمضان میں نا مجھے کتنے قرآن کرنے ہیں، مجھے تہجد پڑھنی ہے، مجھے ایکسٹرا نفل پڑھنی ہے، ایکسٹرا عبادت کرنی ہے، اس کے لیے آپ لکھ لیجیے مجھے کیا کیا چیزیں کرنی ہیں۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ جو ہے نا اگر سوچی ہوئی چیز نہیں کرتے ہیں لیکن جب لکھی ہوئی ہوتی ہے تو ہم پوری کوشش کرتے ہیں۔ اگر ہم منزل تک نہ پہنچ پائے، جو ہم نے لکھا ہے 3 یا 4 یا 5 جو بھی چیزیں لکھی ہیں، اگر وہاں تک اتنا نہ کر پائیں لیکن اس منزل کے آس پاس ہم پہنچ جاتے ہیں اور ہمیں بہت سکون ملتا ہے کہ کم سے کم ایک بار ہم نے کوشش تو کی وہاں تک پہنچنے کی۔ اگر نہیں ہو پایا تو کوئی بات نہیں، لیکن کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ کوشش نہ منزل نہ دے لیکن وہاں تک پہنچا ضرور دیتا ہے۔ اسی لیے اگر 3 کا کسی نے سوچا ہے نا، نہ بھی ہونا تو 2 ڈھائی تک ضرور آپ پہنچ جائیں گے۔ اچھا، دوسرے لسٹ میں نا آپ کو نوٹ ڈاؤن کرنا ہے اسٹارٹنگ کے جو 15 سے 20 روزے ہوتے ہیں نا، وہ ٹائم رکھیے اپنی عبادت کے لیے زیادہ سے زیادہ، کیونکہ اسٹارٹنگ کے جو روزے ہوتے ہیں نا اس میں ہماری باڈی بہت زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہے، تو ہمیں اسٹارٹنگ میں ہی سوچنا چاہیے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنی ہے، کیونکہ لاسٹ تک آتے آتے تو انسان کی انرجی ڈاؤن ہو جاتی ہے۔ اور دوسرا چیز لاسٹ میں دعوت وغیرہ کے بھی بہت سارا کام ہو جاتا ہے، کیونکہ اس میں ہی آخری روزہ آ رہا ہوتا ہے، اسی میں الوداع ہوتا ہے۔ تو اسٹارٹنگ میں تو 1-2 بار انسان کی دعوت ہوتی ہے، پھر اس کے بعد لاسٹ کا ہی سب رکھ دیتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے نا کہ لاسٹ میں تو ہمیں ویسے بھی ٹائم نہیں ملنے والا ہے، کیونکہ یہ دعوت شاوت میں کسی کے یہاں جائیں گے تو بھی وقت جاتا ہے، کسی کو اپنے یہاں بلائیں گے تو بھی وقت جاتا ہے، اور شاپنگ وغیرہ بھی لاسٹ میں انسان کرتا ہے، اور باڈی بھی نا جتنی اسپیڈ سے ابھی پڑتی ہے نا اتنی اسپیڈ سے عبادت اس ٹائم نہیں ہو پاتا ہے، 15 روزے کے بعد یا 20 روزے کے بعد نہیں ہو پاتا ہے۔ تو اسٹارٹنگ کا جو ٹائم ہوتا ہے نا وہ بہت اچھا ہوتا ہے، بہت اچھا ہوتا ہے۔ میں نے اب تک نا جب بھی جتنی بھی مطلب قرآن میں کر پاتی ہوں نا تو وہ میں اسٹارٹنگ میں ہی کر پاتی ہوں، یہ ریئل بات ہے۔ میرے لاسٹ تک تو جاتے جاتے میری باڈی ایک دم ڈاؤن ہو جاتی ہے، لاسٹ تک میرے اندر ہمت نہیں ہوتی، لیکن شروع میں نا میں اللہ کا شکر ہے الحمدللہ میں بہت کافی کر لیتی ہوں۔ اور میں اسی لیے کر پاتی ہوں کیونکہ میں نے سوچ لیا ہوتا ہے کہ مجھے 10 تک اتنا کرنا ہے، ایک لیول سیٹ کر دوں 10 تک مجھے یہ چیزیں مکمل کرنی ہے، 15 تک مجھے اتنی چیزیں کر لینی ہیں۔ اور یہ چیزیں نا صرف قرآن میں ہی ہو پاتی ہے، باقی چیزوں تو پورا مہینے کے لیے ہوتا ہے، جیسے کہ تراویح ہو گیا یا پھر آپ کے جو تہجد کی نماز ہوتی ہے وہ بھی ہم پورے مہینے کرتے ہیں، تو ایکسٹرا جو چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی پورے مہینے چلتی ہے، لیکن قرآن نا زیادہ سے زیادہ جو کوشش کرتے ہیں کہ اسٹارٹنگ میں ہی مکمل ہو جائے۔ تو یہ 2 پوائنٹ نا لازمی آپ جو ہے نوٹ ڈاؤن کر لیجیے، اور تیسرا والا بھی آپ کو کرنا ہی پڑے گا کیونکہ وہ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ تیسرا پوائنٹ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ہم عورتوں کے حوالے سے، وہ یہ کہ ہم نا 1 ہفتے کا جو ہے رمضان میں پلاننگ کر لیں کہ ہم سحری میں افطار میں کیا بنائیں گے، ڈنر میں کیا بنائیں گے، کیونکہ ہمارے سوچنے کی ٹینشن ختم ہو جائے گی، اور سوچنے میں بہت زیادہ وقت جاتا ہے، یہ ہم سب کو پتہ ہے۔ اور ساتھ ہی میں کبھی کبھی شوہر بھی غصہ ہو جاتے ہیں، ان کو بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا تو وہ کہتے ہیں کچھ بھی بنا لو، تو ہم لوگ بھی کچھ بھی بنا لیتے ہیں کبھی کبھی تو، اور وہ کچھ بھی ہمیں خود بھی اچھا نہیں لگ رہا ہوتا ہے۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ رمضان کیونکہ 1 مہینے کے لیے آتا ہے اور کم ٹائم ہے، عبادت زیادہ کرنی ہے، تو ہم یہ کرتے ہیں کہ 1 ہفتے کا نا ہم سنڈے میں بیٹھ کے جیسے کہ پوری 1 ہفتے کا روٹین سیٹ کر لیتے ہیں کہ ہم سحری میں کیا کھانا ہے ہمیں، ٹھیک ہے، کھانے میں کیا بنائیں گے اور افطار میں کیا بنائیں گے۔ لیکن میں جو ہے نا کھانے میں جو بناتی ہوں رات کے وہی چیز میں سحری میں کھاتی ہوں، میں الگ سے سحری میں کچھ نہیں بناتی ہوں، بس روٹی وغیرہ ڈالتی ہوں۔ تو آپ الگ سے بناتے ہیں تو الگ سے سحری کا بھی آپ کو روٹین بنانا پڑے گا، لیکن میرا تو رات کا ہی ہوتا ہے، رات کے کھانے میں جو بنا ہے وہی سحری میں، اور کھانا بھی کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں۔ تو اور دوسرا آپ کو افطار کا کرنا پڑے گا کہ افطار میں آپ کو جو ہے نا کیا چیز بنانا ہے، یہ 7 دن تک وہ سارا روٹین کو سیٹ کر لیجئے، اور ایک بار نا سیٹ کر کے دیکھیں 1 ہفتے کا یہ پلاننگ کر کے اتنا پروفٹ آپ کو ملے گا، آپ کا دماغ، آپ کا جو سٹریس ہے نا وہ اتنا کم ہو جائے گا، میں تو کہتی ہوں بالکل ہی نہیں ہوگا، کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے ہم لوگ کو سٹریس نا گھر کے کاموں میں نا زیادہ تر سوچنے میں آ رہا ہوتا ہے کہ ہم کیا بنائیں کیا بنائیں، یہ بہت بڑا ہم عورتوں کا مسئلہ ہو گیا آج کل کہ کھانا سمجھ میں نہیں آتا، اور کبھی کبھی تو شوہر اور کو بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا ہے کہ بھئی کیا بنائیں۔
تو اسی لیے مجھے لگتا ہے کہ ہم لوگوں کو نا یہ پوائنٹ ضرور اپنانا چاہیے اور یہ تینوں پوائنٹ ضرور اپنانا چاہیے۔ اچھا، یہ ایک ہفتے کی پلاننگ کی نا، یہ میں اس رمضان اپناؤں گی کیونکہ اس سے پہلے نہیں اپنائی تھی، لیکن جو 2 پوائنٹ پہلے شیئر کری ہوں وہ تو میں اپناتی آ رہی ہوں، تو وہ تو میرا ایکسپیرینس میں نے آپ کو بتایا، لیکن یہ تیسرا والا میں بھی ایکسپیرینس کروں گی اور آپ کو بھی انشاءاللہ تعالی ضرور کرنا ہے، جس سے کہ ہم زیادہ عبادت کر سکیں اور زیادہ سے زیادہ ٹائم اپنی عبادت میں دے سکیں اور اللہ کو راضی کرنے میں دے سکیں، کیونکہ ایک ہی مہینہ ملا ہے اور اگلی سال ہو یا نہ ہو کچھ بھی نہیں پتہ، اگلی سال تو ہوگا لیکن ہم ہوں گے کہ نہیں ہوں گے یہ نہیں معلوم نا۔ تو چلیے پھر ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، ایک اور اچھی ٹاپک کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔